പറഞ്ഞിട്ടുള്ള ഉമർ അജായത്തെ ഫക്കീർ ഹുസൈൻ میں ناظم حسین مسن رہنے والا کڑا نواز رضوان جانی دولت نواز چودھری یاسین بول استاد نواز نیاز اختر نیاز 18 تاریخ میرا اور جناب راجہ اور رنگ زیب صاحب نا پروگرام ہو رہا جتنے بھی دوست آ رہے ہو تو سب واسطے ایک بڑی زبردست انویٹیشن ہے جناب pothwari.com درہوں 18 اگست بروز اتوار لو نے مقام پر محفل شیرخانی نا پروگرام بندہ ہے نا اچھی راجہ رنگزیب صاحب اور راجہ جاوید جیدی راجہ جاوید جیدی صاحب اور راجہ رنگزیب صاحب ماشاءاللہ یوکے نے نامور شیرخان ہم پاکستان ود فل ساز یہ دو جناب سر کی شیر سناسن راجہ عمر راجہ اسور اور راجہ مسعودی میری طرف جناب سارے سنگیاں دوستاں کی سبان دوستاں کی دعوت دینا دعوت ہے جی اچھے شیرخانی نال پیار کرنے والے سارے دوستاں کی درخواست ہے خصوصا مسا کا سوال نال جنوں تلا کا دوستاں نال بتانی ہے چلنے پہ او اس میں شرکت اس محفل میں شرکت کریں اور او پروگرام ہی الحمدللہ اچھا ہو سی محفل کی کامیاب بناؤ بہت شکریہ انشاءاللہ اتھا ملاقات ہو سی بہت شکریہ اتھا ملاقات ہو سی زندہ باد